پوچھے میرے بارے میں تم میری یہ پہچان لکھ دینا, اٹھانا میرا کمانڈو ٹیگر اور چھاتی پہ ہندوستان لکھ دینا. کوئی پوچھے پاگل تھا وہ کون, تو بھگت سنگھ اور کرانتیکاریوں کا چیلا اور انقلاب کا غلام لکھ دینا. اور بچا ہو جو جسم میں رہو گے, نکالنا اسے پھینکنا زمین پہ اور ماں تجھے سلام. میرٹھ